बुलेटिन का आगाज करें। आपको बताएं कि आबनाए हुर्मुज में तिजारती जहाज को निशाना बनाने के बाद अमरीका के ईरान पर ताबड़तोड़ हमले। सेंटकॉम ने ईरान में 140 अहदाफ को निशाना बनाने का दावा किया है। पासदारानी इनकलाब ने बहरिया के लेफ्टिनेंट हामिद रजा दहकानी समेत 2 फौजियों की शहादत की तस्दीक कर दी। हमलों के जवाब में पासदारानी इनकलाब ने कुवैत, बहरीन, इमारात, उर्दन, कतर और ओमान में अमरीकी अहदाफ को नुकसान पहुंचाने का दावा किया है। ईरान ने एक बार फिर आबनाए हुर्मुज को बंद कर दिया। अमरीका और ईरान के एक दूसरे पर हमले। अमरीका ने ईरान में 140 अहदाफ को निशाना बनाया। ईरान ने जवाब में यूएई, कतर समेत कई मुल्कों पर मिसाइल दागे। ईरानी मीडिया का कहना है कि अमरीकी हमलों में बू शहर के 3 हिस्सों सूबा लिरस्तान के इलाके विसियान को निशाना बनाया गया। रीशा में फौजी बैरकों और बंदर दीर में एक फौजी चौकी में धमाके हुए। कंगान भी धमाकों से गूंज उठा। हरमुजगान के साहिली शहर जासिक में 10 से ज्यादा धमाके सुने गए। चाबहार के करीब 2 और कुशम जजीरे पर भी धमाकों की इत्तलात मौसूल हुई। पासदारान इनकलाब ने जासिक और बू शहर में 2 फौजियों की हलाकत की तस्दीक कर दी। अमरीकी सेंटकॉम का कहना है ईरान में 140 अहदाफ को निशाना बनाया गया। नए हमलों का मकसद हुर्मुज में कब्रिस के तिजारती जहाज पर हमले पर ईरानी अफवाज को जवाबदेह ठहराना था। रवां हफ्ते 3 हमलों में ईरान के 300 से ज्यादा अहदाफ को निशाना बनाया गया। ईरान ने भी उर्दन, ओमान, मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत, बहरीन और कतर में अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब ने उर्दन में सुल्तान हसन एयरबेस में अमरीकी कमांड एंड कंट्रोल सेंटर और MQ ड्रोन हैंगर्स को तबाह करने का दावा किया है। कतर में अल अदीद एयरबेस को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया गया। ओमान की बंदरगाह दुकुम में लॉजिस्टिक सपोर्ट मरकज पर मिसाइल दागे गए। कुवैत और बहरीन में पेट्रियट फिजाई दिफाई निजाम, असलहा गोदाम और रडार तंसीब को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब ने आज आबनाए हुर्मुज में दूसरे जहाज को निशाना बनाकर रोकने का दावा भी किया है। मुत्तहिदा अरब इमारात, कतर और कुवैत ने ईरान के हमले नाकाम बनाने का दावा किया है। कतर और मुत्तहिदा अरब इमारात ने कहा ईरान के मिसाइल और ड्रोन हमले नाकाम बना दिए गए। कतरी वजारत दिफा के मुताबिक मिसाइल हमले को रोक दिया गया। कतर ने दूसरा सिक्योरिटी अलर्ट जारी कर दिया। लोगों को घरों में रहने की हिदायत की है। मिसाइल का मलबा गिरने से एक बच्चे समेत 3 अफराद जख्मी हुए। मुत्तहिदा अरब इमारात की वजारत दिफा का कहना है मुल्क का दिफाई निजाम ईरान से दागे जाने वाले मिसाइलों और ड्रोन्स का मुकाबला कर रहा है। कुवैती अफवाज का कहना है इस वक्त मुल्क की हुदूद में दुश्मन के फजाई हमलों का सामना है। धमाकों की आवाजें फजाई दिफाई निजाम की जानिब से दुश्मन के हमलों को रोकने की कार्रवाई का नतीजा है। शहरी सिक्योरिटी और हिफाजती हिदायत पर अमल करें। बहरीन में भी ईरानी हमलों के बाद सायरन बज उठे। सऊदी अरब की कुवैत, कतर, बहरीन, यूएई, ओमान और उर्दन पर ईरानी हमलों की मजम्मत। सऊदी वजारत खारजा का कहना है कि ईरान के खलीजी मुल्कों पर हमले नाकाबिले कबूल हैं। तिजारती जहाजों पर ईरानी हमले आबी गुजरगाहों में सलामती, आज़ादी के लिए खतरा है। कुवैती वजारत खारजा का कहना है कि ईरानी हमले कशीदगी में इजाफे का बायस बने। ईरान का जारहाना रवैया खित्ते के अमन के लिए नुकसानदेह है। ईरान को उसके गलत फैसलों की कीमत चुकानी पड़ रही है। अमरीकी वजीर जंग पीट हेग्सेथ ने एक्स पर अपने बयान में सेंट्रल कमांड का ईरान पर हमलों से मुतालिक बयान शेयर करते हुए लिखा, ईरान ने गलत फैसला किया, अब उसे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। यकतरफा मुआहिदों का दौर अब खत्म हो गया। ईरानी चीफ मुज़ाकरातकार बाकिर कालिबॉफ ने एक्स पर लिखा, हमने आपसे कहा था या अपने वादे पूरे करें या वादा खिलाफी की कीमत अदा करें। हकीकत आपके सामने है। बाकिर कालिबॉफ ने इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त की शिक नंबर 5 की तस्वीर शेयर करने का दावा किया, जिसमें लिखा है कि ईरान हुर्मुज से जहाजों की महफूज आमदोरफ्त को यकीनी बनाएगा। शिक में ये कहीं नहीं लिखा कि कोई दूसरा मुल्क अपनी जानिब से कोई महफूज राहदारी नहीं बनाएगा। नायब वजीर आजम इसहाक डार से पाकिस्तान में सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अहमद अल मालिकी की मुलाकात। इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। नायब वजीर आजम ने सिफारतकारी की कोशिशों पर जोर दिया। नायब वजीर आजम इसहाक डार और ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची का टेलीफोनिक राब्ता। इसहाक डार ने कहा फरीकैन कशीदगी में कमी का रास्ता इख्तियार करें और तहम्मुल का मुजाहिरा करें। इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त के मुताबिक कशीदगी में कमी पर अमल जरूरी है। तनाज़ात के हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी ही
واحد مؤثر راستہ ہے۔ پاکستان علاقائی امن و استحکام کے فروغ کے لیے تعمیری کردار جاری رکھنے کے لیے تیار ہے۔ ایران نے آبنا ہرمز کو اسٹریٹجک آبی گزرگاہ اور اہم ترین دفاعی اثاثوں میں سے ایک قرار دیا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی اپنے بیان میں کہتے ہیں شہداء کے خون کا بدلہ لینا سنجیدہ معاملہ ہے۔ صدر ٹرمپ اور نیتن یاہو نے سرخ لکیر عبور کی۔ ان کی زیادتیوں کا فیصلہ کن سزا کی صورت میں جواب دینا چاہیے۔ آبنا ہرمز کی حفاظت کریں گے، یہ قومی سلامتی اور مفادات کے تحفظ میں فیصلہ کن کردار ادا کرتی ہے۔ اپنی دفاعی صلاحیتوں پر بھروسہ کرتے ہیں، ملک کی سلامتی اور حقوق کے تحفظ کو جاری رکھیں گے۔ ایران نے آبنا ہرمز کو اسٹریٹجک آبی گزرگاہ اور اہم ترین دفاعی اثاثوں میں سے ایک قرار دیا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی اپنے بیان میں کہتے ہیں شہداء کے خون کا بدلہ لینا سنجیدہ معاملہ ہے۔ صدر ٹرمپ اور نیتن یاہو نے سرخ لکیر عبور کی۔ ان کی زیادتیوں کا فیصلہ کن سزا کی صورت میں جواب دینا چاہیے۔ آبنا ہرمز کی حفاظت کریں گے، یہ قومی سلامتی اور مفادات کے تحفظ میں فیصلہ کن کردار ادا کرتی ہے۔ اپنی دفاعی صلاحیتوں پر بھروسہ کرتے ہیں، ملک کی سلامتی اور حقوق کے تحفظ کو جاری رکھیں گے۔ پاسداران انقلاب نے آبنا ہرمز پھر تاحکم ثانی بند کر دی۔ کہا فیصلہ غیر ملکی طاقتوں کی جانب سے اس اہم بحری گزرگاہ میں مداخلت کے باعث کیا گیا۔ پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا، کہا کہ ایک جہاز نے راستہ تبدیل کرنے کے احکامات نظر انداز کیے تو اسے فائرنگ کا نشانہ بنایا۔ بیان میں مزید کہا اگر امریکہ یا اس کے اتحادیوں نے کسی بھی قسم کی کارروائی کی تو ایران شدید جواب دے گا۔ آبنا ہرمز بین الاقوامی آبی گزرگاہ ہے، قانونی طور پر سفر کرنے والے تمام جہازوں کے لیے کھلی ہے۔ امریکی سینٹکام نے اپنے بیان میں بتایا امریکی فورسز ایران کی دھمکیوں کے باوجود آزاد جہاز رانی یقینی بنانے کے لیے پوری طرح تیار اور تعینات ہے۔ آبنا ہرمز پر ایران کا کنٹرول نہیں، وہاں ٹریفک معمول کے مطابق رواں دواں ہے۔ عمان نے آبنا ہرمز میں بحری آمد و رفت کو محفوظ اور منظم بنانے کے لیے 2 الگ راہداریوں کی تجویز دے دی۔ CNN کی رپورٹ کے مطابق اس منصوبے کے تحت جنوبی بحری راہداری کو بین الاقوامی جہازوں کی آزادانہ آمد و رفت کے لیے مختص کیا جائے گا۔ شمالی بحری راہداری استعمال کرنے والے جہازوں کو ایران سے پیش کی اجازت لینا ہوگی۔ مجوزہ معاہدے کے مطابق آبنا ہرمز سے گزرنے والے جہازوں پر کسی قسم کا ٹول یا اضافی فیس عائد نہیں کی جائے گی۔ مسقط میں ایران اور عمان کے وزرائے خارجہ کے درمیان اہم ملاقات بھی ہوئی۔ امریکی نیوز ویب سائٹ ایکزیوس کی رپورٹ کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ نے عمان کی 2 الگ بحری راہداری والی تجویز فوری قبول نہیں کی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ آپریشن شعبان کے تحت پاک فوج، FCC اور پولیس کی کارروائیوں میں شدت آ گئی۔ تازہ کارروائیوں میں مزید 4 خوارج ہلاک کر دیے گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے آپریشن شعبان میں ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 71 ہو گئی ہے۔ بلوچستان میں 5 جولائی سے آپریشن شعبان اور دیگر آپریشنز کے دوران 109 خارجی ہلاک کیے گئے۔ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک بلوچستان میں آپریشن شعبان جاری رہے گا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ آپریشن شعبان کے تحت پاک فوج، FCC اور پولیس کی کارروائیوں میں شدت آ گئی۔ تازہ کارروائیوں میں مزید 4 خوارج ہلاک کر دیے گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے آپریشن شعبان میں ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 71 ہو گئی ہے۔ بلوچستان میں 5 جولائی سے آپریشن شعبان اور دیگر آپریشنز کے دوران 109 خارجی ہلاک کیے گئے۔ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک بلوچستان میں آپریشن شعبان جاری رہے گا۔ واشق کے علاقے ماشکیل میں فائرنگ ہوئی ہے، 5 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ پولیس کا بتانا ہے جاں بحق افراد کا تعلق پنجاب کے مختلف علاقوں سے بتایا جاتا ہے۔ دہشت گردوں نے دکانوں پر فائرنگ کی جہاں مزدور کام کر رہے تھے۔ مقتولین کی لاشیں آبائی علاقوں کو روانہ کی جا رہی ہیں۔ فائرنگ کے بعد حملہ آور فرار ہو گئے۔ اس حوالے سے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ واشق کے علاقے ماشکیل میں فائرنگ ہوئی، 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق افراد کا تعلق پنجاب کے مختلف علاقوں سے ہے۔ دہشت گردوں نے دکانوں پر فائرنگ کی جہاں مزدور کام کر رہے تھے۔ پولیس کا بتانا ہے مقتولین کی لاشیں آبائی علاقوں کو روانہ کی جا رہی ہیں۔ فائرنگ کے بعد حملہ آور فرار ہو گئے ہیں جبکہ تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آپ کو کوئٹہ سے خبر دے رہے ہیں۔ واشق کا علاقہ ہے ماشکیل جہاں پہ فائرنگ ہوئی ہے، 5 مزدور جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ جاں بحق افراد کا تعلق پنجاب کے مختلف علاقوں سے بتایا جاتا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں نے دکانوں پر فائرنگ کی جہاں پر مزدور کام کر رہے تھے۔ مقتولین کی لاشیں آبائی علاقوں کو روانہ کی جا رہی ہیں۔
فائرنگ کے بعد حملہ آور فرار ہو گئے جبکہ تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے